میرے اساتذہ نے میری حوصلہ افزائی کی ہے اس نظم کے حوالے سے، اور اتنے اچھے سامعین میں نے نہیں دیکھے، معذرت کے ساتھ۔ داد کبھی بھی زبان پہ نہیں دی جاتی، آپ کا چہرہ آپ کے نشے و فراز بتا رہے ہیں، آپ کے اتار چڑھاؤ آپ کے چہرے کہ آپ کتنا سخن سناش ہیں۔ میں آپ کی سخن شناسی کو داد دینا چاہتا ہوں۔ بہار کی سرزمین ہے، ضروری۔ میں جس طرح بار بار کہہ رہا تھا کہ میں اس کو، اس گیدرنگ کو جو خاموش ہے، میں یہ نہیں سمجھتا کہ یہ لوگ بے حس ہیں اور شعر نہیں سمجھ رہے ہیں۔ پوری یکسوئی سے یہ شعر کی داد اس طرح دے رہے ہیں کہ شعر پر گویا کہ یہ مبہوت ہو گئے ہیں۔ ملاحظہ فرمائیں، میں درمیان سے غائب ہوتا ہوں، اب اردو آپ سے خطاب کر رہی ہے۔ نظم کا عنوان ہے میں اردو زبان، بھول جائیے مجھے، آپ کی پیاری مادری زبان آپ سے خطاب کر رہی ہے۔ میں اردو زبان، مجھے آریاؤں نے پالا، میں اردو زبان ہوں، مجھے آریاؤں نے پالا، میری اصل ہندوستان ہے کہ میرے لہو سے ہی ویدوں کی آیات لکھی گئی، یہ رام اور سیتا کی عظمت کے قصے، رامائن کتھائیں، کرشن اور رادھا کے رنگی فسانے، ہر ایک لفظ کی روح نغمہ سرا ہے، میں اردو زبان، ہر ایک لفظ کی روح نغمہ سرا ہے، میں اردو زبان ہوں۔ وہ گوتم کے جس نے محبت کی پیغمبری سے جہنم کو جنت بنایا، مگر کس زباں میں، ذرا سوچئے کس زباں میں، وہ پالی جو میرے گھرانے کی پالی ہوئی تھی، میں اردو زباں ہوں، کیا کہنے، وہ پالی جو میرے گھرانے کی پالی ہوئی تھی، میں اردو زباں ہوں۔ مجھے دیکھنا چاہتے ہو تو آؤ، اجنتا ایلورا کے غاروں میں دیکھو، یہ میں ہوں، میرا حسن میری کشش ہے ابد تک، مجھے دیکھنا چاہتے ہو تو آؤ، اشوکا کی لاٹوں میں کندہ حروف مقدس میں دیکھو، مجھے دیکھنا چاہتے ہو تو آؤ، اشوکا کی لاٹوں میں کندہ حروف مقدس میں دیکھو، یہ میں ہوں، صداقت عدالت کی تحریر محکم، یہ میں ہوں، صداقت عدالت کی تحریر محکم، میں اردو زباں ہوں، میری وسعتیں بے کرا ہیں، یہ اتر یہ دکھن، یہ پورب یہ پچھم، ہر ایک سمت میرے نشاں ہیں، دکن جو کبھی رنگ و حرف و ادا اور چنگ و صدا سے بنا ایک قوس قزح تھا، صدر صاحب، دکن جو کبھی رنگ و حرف و ادا اور چنگ و صدا سے بنا ایک قوس قزح تھا، تمہیں کچھ خبر ہے وہ کیا سلسلہ تھا؟ مورخ سے پوچھو، وہ میرا ہی جادو میرا معجزہ تھا، مورخ سے پوچھو، وہ میرا ہی جادو میرا معجزہ تھا۔ میں اردو زباں ہوں، میں خسرو کی پیاری، قلی کی دلاری، ولی کی نیاری، خدائے سخن میر کے سوزے پنہا کی میں رازداں ہوں، میں اردو زباں ہوں، خدائے سخن میر کے سوزے پنہا کی میں رازداں ہوں، میں اردو زباں ہوں، وہ دیوان غالب، وہ شہکار تخلیق آدم، مگر اس کا ہر لفظ کہتا ہے پہم، میں اردو زباں ہوں۔ اور نظم یہاں سے دیکھیے انور بھائی، وہ اقبال جو عظمت آدمیت کا پیغامبر ہے، وہ اقبال جو عظمت آدمیت کا پیغامبر ہے، لہو کے جمود اور دل کے تغافل کا جو نوہگر ہے، وہ جس کی نظر بالے جبریل کی ہم سفر ہے، وہ جس کی صدا خواب غفلت میں بدمست ہر قافلے کے لیے ایک بانگے درا ہے، وہ جس کی صدا خواب غفلت میں بدمست ہر قافلے کے لیے ایک بانگے درا ہے، وہ جس کی خودی دور حاضر کی فرعونیت کے لیے بحر قلزم کے ساحل پہ ضرب کلیمی کی نعم البدل ہے، خودی دور حاضر کی فرعونیت کے لیے، وہ جس کی خودی دور حاضر کی فرعونیت کے لیے بحر قلزم کے ساحل پہ ضرب کلیمی کی نعم البدل ہے، کیا بات، وہ جس نے تیارے غزل سے لبو